السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ لوگوں سے ایک سوال پوچھوں گا کرنٹ افیئر کے تعلق سے. آج میں 23 تاریخ کے کرنٹ افیئر میں ایک بہت ہی اہم بات بتانا بھول گیا تھا, تو اس سوال کے ذریعے سے جو ہے آپ لوگوں کو میں شیئر بھی کر دینا چاہتا ہوں, اور آج ہماری پریکٹس بھی ہو جائے گی ڈیجیٹل بورڈ کی. تو سوال یہ ہے کہ دنیا کا وہ کون سا ملک ہے جس نے فلسطین میں, یعنی ویسٹ بینک میں, رام اللہ میں ایمبیسی کھولنے کا اعلان کیا ہے, اور جس کی وجہ سے اسرائیل بالکل آگ بگولا ہو گیا ہے. تو جلدی سے جو ہے آپ کمنٹس میں جو ہے آپ جواب دے سکتے ہیں. میں آپ لوگوں کے ہنٹ کے لیے بتا سکتا ہوں کہ وہ لیٹن امریکہ کا ملک ہے. تو وہ کہاں پہ ہے یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ دیکھیں, وینزولا ہے یہ, اور اس کے بغل میں کولمبیا ہے. تو یہاں پر جو ہے کولمبیا کے صدر نے اعلان کیا ہے کہ ہم اپنی ایمبیسی کھولیں گے کہاں, فلسطین میں. یعنی ریکگنیشن تو پہلے ہی دی ہوا ہے, اور اسرائیل سے سارے تعلقات بھی ختم کر لیا ہے, اور اب کہہ رہا ہے کہ ہم فلسطینیوں سے تعلقات استوار کریں گے. تو یہ ایک بہت بڑا جھٹکا لگا ہے, کیونکہ آپ کو میں بتایا آج کہ ناروے نے اعلان کیا ہے کہ 28 تاریخ کو ہم فلسطین کو ریکگنائز کرنے جا رہے ہیں. پھر آئرلینڈ نے کہا ہے کہ ہم بھی جو ہے ریکگنائز کرنے جا رہے ہیں. اسپین نے بھی کہا ہے کہ ہم ریکگنائز کرنے جا رہے ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے سلووینیا جو ہے وہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے, یہاں پہ ہے. اور اس کے بعد جو ہے مالٹا جو ہے وہ اس کا بھی ارادہ ہے. تو یہ جو ہے مثبت خبر ہے فلسطین کے لیے, امت مسلمہ کے لیے. تو میں سوچا کہ رات گزرنے سے پہلے آپ سے شیئر کر دوں.